بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, آج کا امپیتھک اویئرنیس کے سلسلے میں جو میرا لیکچر ہے اس کا نام ہے ڈیجیٹلس. ڈیجیٹلس بیسیکلی اس کو آپ یہ سمجھیں یہ ایک ہارٹ ٹانک ہے. جب بھی کبھی دل کمزور ہوگا اور اس میں نبض کمزور ہوگی یا کبھی تیز ہوگی یا بےقاعدہ ہوگی یا سانس کبھی بےقاعدہ آ رہا ہے, تیز آ رہا ہے, تیز بڑی بڑی سانسیں آ رہی ہیں, اس کے علاوہ دل کی کمزوری لگ رہی ہے جیسے کہ دل تھکا ہوا ہے, تو یا جسم کی جو اسکن ہے یا آنکھوں کی پلکیں ہیں یا ٹانگیں یا بازو وغیرہ اگر وہ نیلے رنگ کے اگر اس میں داغ پڑنا شروع ہو جاتے ہیں, اور ساتھ ہی اگر یرکان ہے کوئی ایسی جگر فیٹی لیور ہو جاتا ہے, جگر بڑھ جاتا ہے, اور ساتھ ہی دل کا بھی ساتھ پرابلم محسوس ہوتا ہے, تو اس میں کئی دفعہ ہو سکتا ہے یہ ساتھ جگر کی جو وجہ سے بھی پرابلم آ رہا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد یہ جسم میں درد اور ایک سستی, درونی جو جسم کے میں کوئی سوزش محسوس ہو رہی ہو اعضاء میں, اس کے علاوہ معدے کے اندر کمزوری, پروسٹیٹ جو گلینڈ ہوتا ہے وہ بھی سم ٹائمس اس میں بڑا ہوتا ہے. تو یہ جو رہنما علامات ہیں جو بیسکلی ڈیجیٹلس کی ہیں, میں ان کا تھوڑا سا آپ کو تعارف کرا دوں. بیسکلی یہ سمجھیں کہ یہ ایک ہارٹ کے لیے ٹونک ہے. نارمل سچویشن میں تو ہو سکتا ہے اس کو ذرا بڑی روز میں 30-20 منٹ دے سکتے ہیں, لیکن جب بہت ہی ایمرجنسی حالت ہو ہارٹ کی تو مدر ٹمپچر جو ہے نا اس کی شکل میں بھی دی جا سکتی ہے تاکہ بڑھتی طور پہ کنٹرول ہو جائے.